किसी मुखालिफ की गोद में बैठकर आप अपना मुस्तकबिल नहीं संवार सकते। और मत भूलिए, तारीख इस बात की गवाह है कि कानून, आईन और इखलाकियात को मद्देनजर रखते हुए तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि इस अपील के बावजूद अगर कोई मुनहरिफ होता है तो उस मेंबर को शो कॉज नोटिस भी दिया जाएगा और उनके खिलाफ प्रेसिडेंशियल रेफरेंस भी मूव किया जाएगा। मैं बरमला कहना चाहता हूं, तहरीक इंसाफ में -1 की कोई गुंजाइश नहीं है। ये अभाम अगर किसी के ज़हन में है तो निकाल दीजिए। तो ये भी हमने सुप्रीम कोर्ट से पूछा है कि ये लोग जो भी डिस्क्वालीफाई होंगे, क्या ये दोबारा इलेक्शन लड़ सकेंगे या ये ताउम्र बैन जो है उसमें आएंगे। और ये रेफरेंस इंशाल्लाह ताला जो है ये मंडे को फाइल हो जाएगा। शो कॉज नोटिस हैं वो अलहदा हैं, वो एक अलहदा प्रोसेस है, उसके वो स्पीकर साहब को चले जाएंगे। तो एक तरफ स्पीकर साहब जो हैं वो डिस्क्वालिफिकेशन की कार्रवाई शुरू करेंगे और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट को हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि डे टू डे प्रोसीडिंग करके इन सवालात का जवाब जो है वो हमारे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक्सपर्ट्स में मैं आपके साथ नबीला सिंधु। आज के एक्सपर्ट में बात करेंगे सियासी तब्दीली जो कि दिन ब दिन तेज़ से तेज़ तर होती जा रही है और तहरीक अदम एतमाद से पहले जो सियासी टेम्परेचर है वो भी ख़तरनाक हद तक पहुँच गया है। मुनहरिफ अराकीन सामने आने के बाद इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में सियासी तसादुम का खदशा भी बढ़ गया है। आज PTI के कारकुनों ने मुख्तलिफ शहरों में लोटे उठाकर एहतजाज किया, जबकि PTI MNA फ़हीम खान और अताउल्लाह न्याजी की क़यादत में कारकुनों ने इस्लामाबाद के सिंध हाउस पर धावा बोल दिया है। मेन गेट तोड़ा, लाठियाँ लेकर अंदर दाखिल हो गए, शदीद एहतजाज किया और धमकी दी कि अगर बागी अराकीन ने इस्तीफे ना दिए तो उन्हें घरों से घसीट कर सड़कों पर लाएंगे। जिसके बाद JUIF और पीपल्स पार्टी के कारकुन भी फौरी तौर पर सिंध हाउस के बाहर पहुंच गए हैं। मुखालिफिन का भरपूर मुकाबला करने का उन्होंने ऐलान कर दिया। ताहम पुलिस कार्रवाई करते हुए PTI के 2 MNA समेत मुतादिद कारकुनों को गिरफ्तार करके साथ ले गई। अब पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने वाक़े को सूबा सिंध पर हमला करार दे दिया। शर्जील मेमन ने खबरदार किया कि हमें मजबूर ना किया जाए, मुकाबला करना हमें आता है। अगर दोबारा ऐसा वाक़या हुआ तो ऐसा जवाब देंगे कि ये हुक्मरान याद रखेंगे। फवाद चौधरी ने इसे एक मामूली वाक़या करार दिया और कहा कि अराकीन की बगावत का कारकुनों का रद्द अमल तो आता ही है। इसी मुनासबत से हम आज के एक्सपर्ट्स में सवाल रखेंगे कि सिंध हाउस पर PTI के कारकुनों के हमले के बाद तसादुम का जो खदशा पैदा हो चुका है उसका जिम्मेदार कौन होगा। सबसे पहले जो सूरत हाल है वो हम जान लेंगे अपने नुमाइंदगान से। वक़ास साहब की जानिब आएंगे। आप इस वक्त इस्लामाबाद सिंध हाउस के बाहर मौजूद हैं। अब से कुछ देर पहले भी आप रिपोर्ट कर रहे थे तसादुम की सूरत हाल और फिर गिरफ्तारियां। इस वक्त सिचुएशन क्या है? जी बिल्कुल, देखें नबीला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनहरफ अरकान के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का एहतजाज का सिलसिला जो है वो आज सिंध हाउस के बाहर शुरू हुआ। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो यूथ विंग थी, जो इंसाफ फेडरेशन थी, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन, उनके तलबा यहाँ पर आए, उनकी जानिब से एहतजाज किया गया और उसके बाद जब पुलिस को यहाँ से उन्हें मुंतशिर किया गया तो उसके बाद यूथ विंग के जो कारकुनान थे वो यहाँ पर आए, उनकी जानिब से पहले यहाँ पर धरना दिया गया। लेकिन जो ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली फ़हीम खान और अताउल्लाह न्याजी यहाँ पर पहुंचे तो वो उन कारकुनान के साथ सबसे पहले यहाँ सिंध हाउस की जो मरकजी दरवाज़ा है, जो बैरियर है, वहाँ तक पहुंचे और यहाँ पर सिंध पुलिस के लोग मौजूद थे जिनको उन्हें पीछे धकेलते हुए मरकजी दरवाजे तक गए और मरकजी दरवाजे के ऊपर अताउल्लाह न्याजी जो वो चढ़े और उन्होंने चढ़कर वो पहले मरकजी दरवाजे को तोड़ा। जिसके बाद जितने भी कारकुनान थे, फ़हीम खान समेत जो रुकन असम्बली है उन समेत सिंध हाउस के अंदर दाखिल हुए। उनकी जानिब से शदीद नारेबाजी भी की गई, लाठियाँ भी उन लोगों ने उठा रखी थी, उसके साथ लोटे भी उठाए रखे थे, शदीद नारेबाजी भी की गई। इस दौरान सिंध पुलिस की भी ये नाअहली है और वफाकी पुलिस की जानिब से भी गैर पेशा वाराना रवैया अपनाया गया कि जो कारकुनान यहाँ पर मौजूद थे उन कारकुनान को रोका नहीं गया और जब वो कारकुनान गेट तक पहुंचे तो सिंध पुलिस के जो एहलकार सिंध हाउस के अंदर मौजूद थे उनकी जानिब से भी किसी किस्म की यहाँ पर मज़ाहमत नहीं की गई कि उन कारकुनान को रोका जा सके। तो कारकुनान जिस तरह ही अंदर दाखिल हुए तो उनकी जानिब से शदीद नारेबाजी की गई और उसके बाद फ़हीम खान और जो रुकन असम्बली अताउल्लाह न्याजी हैं, इन दोनों ने तमाम कारकुनान को वहाँ से बाहर निकलने का कहा। इस मौके पर इस्लामाबाद पुलिस के कुछ एहलकार भी यहाँ पर पहुंचे, यहाँ पर बाहर आए और बाहर आके यहाँ पर उन्होंने एहतजाज किया। इस मौके पर जो रुकन असम्बली हैं फ़हीम खान और अताउल्लाह न्याजी, उनकी जानिब से मीडिया से गुफ्तगू भी की गई। उनकी जानिब से कहा गया कि जो तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान असम्बली हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर रुकन मुंतखब हुए हैं, इसलिए उन्हें अपने ओहदों से इस्तीफा दे देना चाहिए। अगर वो अपने ओहदों से अगर अपनी नशिस्त से मुस्तफ़ी ना हुए तो उनको घरों से सीट कर निकाला जाएगा। इसके बाद पाकिस्तान जो इस्लामाबाद पुलिस है वो भी एक्शन में दिखाई दी और उन्होंने
दोनों अरकान असम्बली समेत जो यहाँ पर मौजूद 7 के करीब जो कारकुनान थे उनको यहाँ से अरेस्ट करके उन्हें थाना सेक्रेटेरिएट में मुंतकिल कर दिया है। इस वक्त की अगर बात की जाए तो सूरत हाल मुकम्मल तौर पर पुरअमन है। जो इस्लामाबाद पुलिस के एंटी राइट बलवा फोर्स के दस्ते यहाँ पर मौजूद थे वो भी यहाँ से मुंतकिल कर दिए गए हैं, लेकिन जो दरवाज़ा मरकजी दरवाज़ा सिंध हाउस का तोड़ा गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से, वो अभी उसी तरह मौजूद है और अब जो है वो बुलाया जा रहा है कि उस दरवाजे को रिपेयर करके उसको ठीक किया जा सके। थोड़ी देर पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के के मरकजी जो लीडरशिप थी जिसमें जो अब्दुल कादर पटेल हैं वो यहाँ पर आए, शर्जील मेमन यहाँ पर आए, उनकी जानिब से मीडिया से गुफ्तगू की गई और शदीद गम व गुस्से का इजहार करने के साथ साथ हुकूमत को भी ये वार्न किया गया कि अगर दोबारा इस तरह की जो कोई इकदाम किया जाता है, हुकूमत की जानिब से उठाया जाता है, तो न सिर्फ वज़ीर आज़म हाउस बल्कि जो दीगर जो वफाकी वज़रा के घर हैं वो भी उनको पता है, उनके खिलाफ उस तरफ भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान जा सकते हैं। सूरत हाल मुकम्मल तौर पर इस वक्त सिचुएशन अंडर कंट्रोल है। जो कारकुनान यहाँ पर थे वो मुंतशिर कर दिए गए हैं, जो बाकी कारकुनान थे उनको गिरफ्तार करके पुलिस ने थाना सेक्रेटेरिएट मुंतकिल कर दिया है। ठीक है वकास, सिंध हाउस इस्लामाबाद के बाद क्या सिचुएशन है इस बारे में आपने हमें अपडेट किया, मजीद भी तफसील आपसे हम जानेंगे। आमिर इलियास साहब, आपकी जानिब आएंगे, ये तसादुम की जो सूरत हाल है, खदशा दिन ब दिन और वक्त एक एक मिनट गुजरने के साथ बढ़ता चला जा रहा है, इसका जिम्मेदार कौन होगा? देखें, एक तरफ शेख रशीद साहब कहते हैं कि हमारी अजीम अफवाज की परेड होने जा रही है, दूसरी तरफ वो कहते हैं OIC का इजलास होने जा रहा है। हुकूमत ही 27 तारीख को रैली निकालने जा रही है और हिज़्ब इख्तिलाफ से सारी अपीलें हो रही हैं कि वो कोई ऐसा काम ना करें। तो ऐसे में जब एक प्लान मुरतब करके कुछ दर्जन वर्कर्स PTI के सिंध हाउस की तरफ जाएंगे तो ये बेसिकली एक अनारकी फैलाने की कोशिश है। ये नहीं है कि वो रोक नहीं सकते थे अंदर सिंध पुलिस वाले या इस्लामाबाद की एडमिनिस्ट्रेशन, जाहिर है कि इन सब को मना किया गया होगा, तभी इस्लामाबाद पुलिस भी खामोश रही। यहाँ पे लोग इस तरह थे, फिर ना सिर्फ इन्होंने इकट्ठे हुए बल्कि गेट भी तोड़ा। MNA 2 क़यादत करते हैं, सिर्फ 13 लोगों की अरेस्ट थाना सेक्रेटेरिएट में डाली गई है जिसमें MNA शामिल नहीं है और बताया यही गया कि जी उनको भी हटा लिया गया है और हवालगी ले ली गई है पुलिस की ने MNAs की। और वहाँ पे अभी इतला थी कि शहबाज गिल साहब जो प्राइम मिनिस्टर के मामले खसूसी हैं वो अपने वर्कर्स की तरफ चले गए हैं। बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप ये बताएं कि अगर एक आईनी और कानूनी अमल हो रहा है, 3 वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, शाह महमूद बोल रहे हैं, फवाद चौधरी बोल रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, आप सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं, तो जब आपने एक आईनी रास्ता इख्तियार कर लिया है कि आप समझते हैं कि आपके अरकान असम्बली अगर गलत तौर पे वोट देने जा रहे हैं, तो जब आप सुप्रीम कोर्ट तय कर चुके तो फिर ये बलवे की कहानी बनाने की कोशिश क्यों हो रही है? क्योंकि ऐसी कहानियों में हम पहले भी ये बार बार कह चुके हैं कि मुल्क दुश्मन अनासिर को फायदा उठाने का मौका मिलता है। अब आप देखें कि जब एक पार्टी के वर्कर जो हुक्मरान जमात भी है वो सिंध हाउस में घुस गई तो फिर JUI जो हिज़्ब इख्तिलाफ को लीड कर रही है, उनके मौलाना फजलुर रहमान PDM के सरबराह हैं, तो उनकी मकामी क़यादत की कॉल पे वहां पे वर्कर्स पहुंच गए सिंध हाउस के बाद। तो ये तसादुम तो खुद ब खुद इंतजामिया ने बनवा दिया। अब उनको तो वो रोक रहे हैं कि जी नहीं, हमने सिंध हाउस से लोग निकाल दिए, तो ऐसा करने की जरूरत क्या थी? ये गवर्नमेंट ने खुद ही मेरा ख्याल है खबर क्रिएट कराने के लिए कोशिश की है कि हालांकि इनको ये सूट नहीं करता। ये जो मैंने सारी सूरत हाल बताई कि इस्लामाबाद की सूरत हाल में है, आपने पूरे वीक की छुट्टी दी है, आज से इस्लामाबाद बंद है, जुमेरात तक बंद है, अगले जुमे को दफातर खुलेंगे। इसीलिए खुलेंगे कि आप चाहते थे कि अमन व अमान की सूरत हाल, इन अहम तरीन जो इजलास हो रहा है OIC का और फिर 23 मार्च की परेड हो रही है, कोई गड़बड़ ना हो। तो आप जो मेहमान आने ग्रामी आ रहे हैं दुनिया भर से, जिनके लिए कोई 2 महीने से तैयारियां हो रही हैं, आप उनको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं कि जहाँ पे मेहमान ठहराए जाएंगे उनसे चंद गज के फासले पे इस किस्म की रेड जोन पे हरकतें हो रही हैं, तो कोई आपकी बात सीरियस नहीं लेगा। हुकूमत को बहुत संजीदगी से सोचना चाहिए। शेख रशीद साहब आप बहुत वरीड है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस को, इंतजामिया को कौन इस्तेमाल कर रहा है कि वो बराह रास्त साइड पे हो गए और शेख साहब को बाद में अहकामात देने पड़े कि जी आप इनको अरेस्ट कर लें। इस तरह काम नहीं चलेगा। शर्जील मेमन ने जो धमकी दी है कि बनी काला हमने देखा है, हमने PM हाउस देखा है, तो फिर सारी सियासी पार्टियां आप देखें ना कि मरियम नवाज 22 को सवात में जलसा करने जा रही हैं, उससे एक दिन पहले वो इस्लामाबाद में PMLN की अपनी जो जनरल काउंसिल है उसकी मीटिंग हो रही है। अभी शहबाज शरीफ ने तमाम अपने रहनुमाओं को बुला लिया अपनी रिहाइशगाह पे। तो जब ये पार्टियां, जब हिज़्ब इख्तिलाफ ये करती हैं तो लोग कहते हैं कि जी इनको नहीं करना चाहिए। ये हुकूमत अगर कुछ कर रही है तो हिज़्ब इख्तिलाफ तो पीछे नहीं हटेगी। बिल्कुल, हुकूमत को भी किसी सूरत ये सूच नहीं करता कि हुकूमत इस किस्म की कार्रवाइयां करे और अपने आप को और अपने केस को मजीद कमजोर करे।
रहनुमा JUIF साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार कामरान मुर्तज़ा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया कामरान साहब। अच्छा, ये हम जो देख रहे हैं और इल्ज़ामात भी यही सामने आ रहे हैं कि जो आज जितना भी तसादुम हुआ है ये हुकूमत की एमा पर हुआ है। गवर्नमेंट तो चले कर रही है सो कर रही है, JUIF ने क्यों अपने बंदे बुला लिए, क्यों अपने कारकुनान बुला लिए? क्या आप लोगों की जो हिकमत अमली है वो तसादुम को तसादुम से रोकने की है? ठीक है, कामरान मुर्तज़ा साहब दोबारा हमारे साथ आते हैं, हम उनसे यही सवाल पूछेंगे। फैसल हुसैन साहब, आपकी जानिब आऊँगी कि इस तरह की यही बातें कि कहा यह जा रहा है कि हुकूमत की एमा पर है, अब जो तसादुम हो गया उसके बाद हुकूमत परेशान दिखाई दे रही है, होना नहीं चाहिए था, वही बयानात सामने आ रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब हिज़्ब इख्तिलाफ भी अपने बंदे बुला चुकी है, तो सूरत हाल तो और ज़्यादा बिगड़ जाएगी। ज़ाहिर है सूरत हाल तो बिगड़ती चली जा रही है और बिगड़ कर कहाँ तक पहुँचेगी ये भी अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन इस मसले का इब्तिदा कहाँ से हुई, अगर इसका मगर जायज़ा लेना तो इमरान खान साहब के जो दोस्त थे ना, वो कुछ इमरान खान साहब के साथ जो है वो ज़्यादती कर गए। उन्होंने इमरान खान साहब को मछलियाँ पकड़ना नहीं सिखाई, बल्कि मछलियाँ पकड़ कर देते रहे और इमरान खान साहब जो है उसको इंजॉय करते रहे। अब ये सूरत हाल हो गई कि उनको खुद तो मछलियाँ पकड़ने का फन आता नहीं था, अब उनके अपने फॉर्म की जो मछलियाँ वो भी जो है उनके हाथ से जो है वो फिसलना शुरू हो गई हैं। तो जो असल इशू आ रहा है, जो ये पॉलिटिकल मैनेजमेंट है, इधर इमरान खान साहब जो है वो नाकाम हो गए। अच्छा, अब खेल किसका शुरू हो गया? अब खेल शुरू हो गया ताकत का, चाहे वो दौलत की ताकत हो, वो रियासत की ताकत हो, वो इक़्तिदार की ताकत हो, वो टिकट की ताकत हो। अब ताकत की बुनियाद पे जो है वो सारे फैसले होने। ये जो तहरीक अदम एतमाद का फैसला है वो भी अब असूलों से हट गया है, वो अभी अब किसी न किसी ताकत की बुनियाद पर वो फैसला होगा। तो जो चाहे वो अब उसको हम एक जमहूरी अमल से निकल के अब वो ताकत का ये खेल शुरू हो गया। इसमें नुकसान किसका हो रहा है? इसमें नुकसान हो रहा है आपके सिस्टम का, इसमें नुकसान हो रहा है जमहूरियत का, इसमें नुकसान हो रहा है आपकी अखलाकी रवादारी का। तो ये जो कुछ हो रहा है ये वो चाहे वो जितना भी जमहूरी तनाजुर में हो रहा हो, पाकिस्तान के लिए बहरहाल जो कुछ जो है वो अच्छा नहीं है। दोनों तरफ से दोनों फरीकैन जो है वो जो रवैया जो मिजाज इख्तियार कर रहे हैं वो ना पार्लिमानी है, ना जमहूरी है, ना अखलाकी है। इससे बाहर हटके जो है सारे मामलात को जो है वो हल करने की कोशिश की जा रही है। ठीक है फैसल साहब, कामरान मुर्तज़ा साहब हमें एक बार फिर ज्वाइन कर चुके हैं। कामरान मुर्तज़ा साहब, शुक्रिया वक्त देने के लिए। आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह से गवर्नमेंट तो चले जो कर रही है सो कर रही है, JUIF की जानिब से भी कॉल दी गई है अपने कारकुनान को इकट्ठा होने की और हर वक्त अलर्ट रहने की, तो क्या आप लोगों की जो स्ट्रेटजी है वो तसादुम को तसादुम से रोकने की है? कामरान साहब, क्या आपको आवाज आ रही है? ठीक है, फैसल साहब अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा। मैंने कल दी बात अपनी मुकम्मल, जो मैं कह रहा आपके सवाल के मतलब। ठीक है फैसल साहब, आप ये कह रहे हैं कि इस तरह से ये इक़्तिदार की ताकत की और जो जंग शुरू हो चुकी है इसका नतीजा अच्छा नहीं निकल सकता। आमिर साहब, आपकी जानिब आऊँगी। जो सूरत हाल पैदा हो रही है इसमें हुकूमत को तो लचक का मुजाहरा करना चाहिए, फिर हुकूमत की जानिब से लचक क्यों नहीं दिखाई जा रही? देखें, हुकूमत एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का जैसे मैंने जिक्र किया कि वहाँ पे पटिशन लेके जा रही है, और दूसरी तरफ जब उनके वर्कर्स पहुँचते हैं तो उनको थाने जब मुंतकिल किया गया वज़ीर दाखिला की हिदायत पे, तो वहाँ पे शहबाज गिल साहब पहुँच गए और उन्होंने अभी ये खबर आई है कि अपने दोनों जो हिरासत में लिए गए थे, जिनकी गिरफ्तारी नहीं डाली गई थी MNAs, उनको छुड़वा लिया है और पुलिस से कहा है कि जो वर्कर्स को वो पकड़ के लाए हैं उनको भी छोड़ दिया गया। तो ये एक रवैया है, ये इस बात की गमाजी कर रहा है कि हुकूमत इस सारे मामले को इतनी संजीदगी से नहीं ले रही जिस कदर मामला गंभीर हो चुका हुआ है, और इनको सोच के नाखून ले लेने चाहिए। जब आप OIC की मीटिंग करने जा रहे हैं, जब आप ये बता रहे हैं कि हम यहाँ पे 23 मार्च की परेड होने जा रही है और तमाम तर तैयारियां, आज भी फुल ड्रेस रिहर्सल टाइप काम हो रहा है, फिर परसों दोबारा होनी है और फिर 23 को परेड होनी है, तो आज आप अपने वर्कर्स को मुश्तइल करके वहाँ पे पहुँचा गए सिंध हाउस में, तो जवाब में JUI के आ गए, फिर PMLN आ जाएगी, फिर पीपल्स पार्टी आ जाएगी। पीपल्स पार्टी का यहाँ पे आपको पता है कि मुस्तफ़ा नवाज खोकर, ये सारे लोग जो सेनेटर्स हैं यहाँ पे, इनका बहुत असर रसूख है इस्लामाबाद में। अगर वो भी चाहें तो शहर को 1 मिनट में जैम कर देंगे। तो ये कोई इंतजामिया या हुकूमत के हक में नहीं बात जाती कि आप क्या चाह रहे हैं, अनारकी हल नहीं होगा, फिर आप सुप्रीम कोर्ट में क्या लेने जा रहे हैं? तो फिर तो आपको यहाँ पे मैदान लगा देना चाहिए कि 27 से पहले ही कर लें। फिर जो पार्लियामेंट है, फिर जो जमहूरियत के आपने अलामतें रखी हुई हैं, क्योंकि यही इदारे हैं, इन्हीं की सिक्योरिटी होती है। शेख रशीद साहब ने ऑर्डर किए थे कि रेंजर्स और पुलिस जो है और FC
یہ سنبھالے گی اس وقت اسلام آباد کے ریڈ زون. تو پھر یہ تو سارے ادارے نظر نہیں آ رہے کہ ورکرز کیسے پہنچ گئے اور نہ ان کو کوئی اختیار دیا گیا ہے. اگر بے اختیار انتظامیہ بیٹھی ہے تو پھر کیونکہ ان سب کے ٹویٹر ہینڈل اتنے تیزی سے کام کرتے ہیں کہ اب وہ سارے خاموش ہیں. میں تو حیران ہوں, ڈی سی اسلام آباد کی طرف سے بہت تیزی سے جواب آنا چاہیے تھا. اب وہاں سے تھانے سے شہباز گل صاحب لوگوں کو لے گئے ہیں, تو پھر آپ میسج کیا دے رہے ہیں کہ پھر تمام سیاسی پارٹیوں کے ورکرز آ جائیں, وہ اپنے جو جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ لوگ ان کے ساتھ آ گئے ہیں, پناہ میں آ گئے ہیں, تو پھر وہ کہاں جائیں گے؟ پھر ان کو بچانے کے لیے پھر لوگ آئیں گے, پھر انتظامیہ کے آمنے سامنے کھڑے ہوں گے. تو یہ تو ٹھیک بات نہیں ہے. وزیر داخلہ کو خود وزٹ کرنا چاہیے موقع کا, اور جو انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے لوگوں کو اریسٹ کیا ہے, تو پھر جنہوں نے غلط کام کیا ہے آپ نے پکڑنا ہے یا چھوڑنا ہے, لیکن کسی کو بھی قانون ہاتھ میں نہیں لینے دینا چاہیے. اگر اس دن وہاں پارلیمانی لاجز میں ہوا تھا تو پھر جے یو آئی کے ورکرز کو پورے ملک میں کال دے دی گئی تھی اور سڑکیں روک دی گئی تھی, تو پھر آپ کیسے کام چلائیں گے؟ یہ بات سوچ لینی چاہیے. حکومت کو تو خود لا اینڈ آرڈر کو سنبھالنا ہوتا ہے. یہاں پہ گڑبڑ پھیلانے کا خود کام گورنمنٹ کر رہی ہے, تو انہیں سوچنا چاہیے کہ اگر عدم اعتماد کی تحریک انہوں نے فیس کرنی ہے اور 27 کو جلسہ کرنا ہے, تو اس سے پہلے جب ایک ہفتے کی آپ نے چھٹیاں لوگوں کو دے دی ہیں کہ اسلام آباد بند رہے, پنڈی بند رہے, کہ یہاں پہ سیکیورٹی کے بہت سخت انتظامات ہونے ہیں, تو آج کا یہ واقعہ کسی بھی طرح قابل قبول نہیں ہو سکتا اور کسی ادارے کو بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, پہ مزید بات کریں گے اس بریک کے بعد کہ آخر اگر سارے ہی جماعتیں ایک ہی جگہ پر چل پڑیں تو انارکی کو روکنے والا کون ہوگا؟ ساتھ رہیے گا. جب سے تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی ہے اس کے بعد سے ملک کی سیاسی درجہ حرارت دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور سیاستدانوں کے بیانات کے بعد اب عوام بھی آمنے سامنے آنا شروع ہو چکے ہیں. اسی پر ہم آج کا ایکسپرٹس کر رہے ہیں. رہنما جے یو آئی کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ ہیں. کامران مرتضیٰ صاحب, اس سے پہلے بھی آپ سے یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ حکومت کی جانب سے تو اس طرح کے وہاں کے ان کے اوپر الزامات بھی لگ رہے ہیں کہ جو تصادم کی صورتحال ہے وہ انہی کی ایما پر ہو رہی ہے. آپ لوگوں کی جانب سے بھی اپنے کارکنان کو اکٹھے کرنے کی دعوت دے دی گئی ہے, انہیں بلا لیا گیا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ انہیں ہر ٹائم الرٹ رہنے کا بھی آپ لوگوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے. آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ تصادم کی صورتحال کو تصادم سے روکنا چاہتے ہیں؟ نہیں, اس میں ایک چیز میں کلیئر کر دوں. دیکھیے, جو رکے ہوئے ہیں وہ ہم نہیں ہیں, اور جن کے پاس ہیں وہ بھی ہم نہیں ہیں. تو ہمارا اس معاملے میں کوئی تعلق, کوئی کام نہیں ہے. ہم نے اگر کارکنوں کو بلوایا ہے تو صرف اس مقصد کے لیے جو ہمارا لانگ مارچ ہے, ان کو 23 مارچ کی ہم نے کال دی ہے, اور اس کے چونکہ ساتھ ساتھ یہاں پہ OIC کی میٹنگ ہے اور یوم پاکستان ہے, ان دو چیزوں کے احترام میں ہم نے ان کو کہا ہے کہ آپ 23 کو گھروں سے تو نکل آئیں دور دراز کے لوگ, اور پھر اس کے ساتھ آہستہ آہستہ ملتے ہوئے آپ 25 تک آئیں. ہم اس دن بھی 10-12 لوگ موجود تھے جس دن یہ ہم پہ جو نا حملہ کیا گیا تھا, اور اس میں بھی کوئی ایسی چیز ہم سے کوئی چیز ٹی وی تک نے, کیمرے تک نے نہیں دکھائی کہ کوئی غیر قانونی چیز ہمارے پاس موجود ہو. ہم قانون بھی بلیو کرتے ہیں اور قانون کی مطابقت میں ہم آگے بڑھیں. اچھا ٹھیک ہے, ابھی کچھ دیر پہلے شہباز گل کی جانب سے مختلف شہروں میں احتجاج کی کال دی گئی ہے, تو اس جو احتجاج کی کال دی گئی ہے اس سے نمٹنے کی آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ کیا جو رویہ گورنمنٹ کی طرف سے اپنایا جا رہا ہے وہی آپ لوگ اپنائیں گے؟ نہیں, بالکل نہیں. دیکھیے, دنیا میں پہلی گورنمنٹ ہے جو احتجاج کی کال دے رہی ہے. مجھے یہ سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ اس طرح کی احتجاج کی کال کیا گورنمنٹس دیتی ہیں. انفیکٹ جب ان کو واضح طور پہ ایک آگے کا منظر نظر آ رہا ہے تو اس میں یہ پھر جان بوجھ کے انارکی پیدا کرنے جا رہے ہیں, اور یہ انارکی جو ہے نا آپ دیکھیں گے کہ یہ ملک کی سیکیورٹی سے متعلق تک لے کے جائیں گے. یہ اتنے بدبخت ہیں. تو باقی اراکین کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں نا کامران صاحب؟ جی, دیکھیے, وہ اگر احتجاج کر رہے ہیں تو ان لوگوں کے خلاف بھی احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں, یا احتجاج کر رہے ہیں جو ووٹ ان کے ساتھ نہیں دینا چاہ رہے ہیں, اور بھلے وہ احتجاج کریں. ہم تو اس میں اپنا ووٹ آف نو کانفیڈنس استعمال کریں گے, اور ہم JUI کے رکن ہیں. ہمارے اوپر کیا ان کا احتجاج ہوگا؟ ہم سے کیا پرابلم ہے ان کو؟ ٹھیک ہے, پھر آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ ساری صورتحال کیوں اس طرح سے کریٹ کی جا رہی ہے, کیوں احتجاج کیے جا رہے ہیں, اور آج ان کے کارکن بھی باہر آ گئے؟ دیکھیے, شہباز گل جیسے لوگ جو الیکٹ نہیں ہو سکتے, جو اپنا جو شیخ رشید صاحب والے لوگ جو ایک سیٹ بڑی مشکل سے اللہ کے واسطے ان کو پتہ نہیں خیرات میں ملی اور ایک بھتیجے کو ملی,
تو اس جیسے لوگ جو ہے وہ اس طرح کے سیٹ اپ کو چھوڑنا نہیں چاہ رہا ہے. عمران خان صاحب جو ہے وہ 2002 کی اسمبلی میں جب آئے تھے تو واحد سیٹ تھی، وہ بھی ان کو اللہ کے واسطے انہیں نے دی تھی جن سے اب جو ہے مل کے یہ آئے تھے. تو اس صورتحال میں ان کو یہ منظر نظر آ رہا ہے کہ اب پالیٹکس ختم ہوگی تو پھر کبھی نہیں ہوگی. تو یہ احتجاج گورنمنٹ کے وسائل کے زور پہ کر رہے ہیں یا کرنا چاہ رہے ہیں. ادروائز دنیا بھر کی حکومتیں ایسی کال نہیں دیا کرتی. ٹھیک ہے، ہمارے بیورو چیف اسلام آباد عامر الیاس رانا صاحب آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی عامر صاحب. مرتضی صاحب تھینک یو ویری مچ، آپ ہمارے شو میں ہیں. میں یہ جاننا چاہوں گا، جب ایک طرف وفاقی حکومت سپریم کورٹ میں ریفرنس لے کے جا رہی ہے کہ آرٹیکل 63A کی وضاحت کر لے، تو ساتھ ہی وہ اپنے ورکرز کو احتجاج کی بات کر رہے ہیں، کیا انہیں سپریم کورٹ پہ یقین نہیں ہے یا سپریم کورٹ سے انہیں کوئی فیصلے کی ایسی توقع ہے کہ ان کے خلاف ہی آئے گا؟ کوئی پریشر بڑھانے کی بھی بات ہو سکتی ہے یہ اس طرح؟ دیکھیے یہ پریشر کریٹ کرنے کے لیے جو ہے نا سپریم کورٹ میں ایک تو لے جانا، سپریم کورٹ میں وہ معاملہ جاتا ہے جہاں پہ ایمبیگوٹی ہوتی ہے. ریفرنس کر سکتی ہے گورنمنٹ، مگر ایمبیگوٹی والے معاملات میں، ایسے معاملات میں جن کو سمجھ نہیں آ رہی ہو، تو یہ اتنا سیدھا سادہ معاملہ ہے کہ میرے جیسا چھوٹا وکیل بھی آرٹیکل 63A کو جب پڑھتا ہے تو یا ایک عام کامنر بھی جو ہے نا وہ جب اس کو دیکھے گا تو پلین لینگویج سے جو نا سمجھ آ جائے گی کہ جب کوئی امر واقعہ ہو جائے گا اس کے بعد اس کی پینالٹی امپوز ہوگی، اور اس کی بھی پھر آگے سرٹن کنڈیشنز ہیں، اس کا بھی ایک پروسیجر جو ہے نا وہ ایشو موجود ہے. مگر اس معاملے کو سپریم کورٹ بھجوانے کے لیے جو فیصلہ کیا گیا ہے، جان بوجھ کے ان کا خیال ہے کہ اس کی آڑ لے کے ہم شاید کچھ دن پرولانگ کر لیں گے معاملات کو، مگر شاید یہ بھول رہے ہیں کہ ملک کے تمام معاملات جو ہے وہ سٹینڈ سٹل ہو چکے ہیں. اس وقت سارے کے سارے جو ہے نا وہ جو کاروبار ہیں اور باقی جو اس طرح کے معاملات زندگی ہیں پورے ملک میں تقریباً بند ہو چکے ہیں. تو ایسے وقت میں ہوتا یہ ہے کہ آدمی ملکی مفاد میں جب یہ دیکھ لیتا ہے کہ میرے ساتھ میجورٹی نہیں ہے تو امیڈیٹلی ریزائن کرتا ہے کہ لوگ آ کے اسی سسٹم کے مطابق اپنے نمائندے جو ہے منتخب کر لیں. اب رہنا بھی اس سسٹم میں ہے، پھر اس کے بعد اس سسٹم کے بعد چائنا سے بھی جو ہے نا وہ متاثر ہونا ہے، کبھی سعودی عرب سے متاثر ہونا ہے. ایک میں آمریت ہے اور ایک میں بادشاہت ہے. متاثر ہوتے ہیں تو آپ نے وہاں پہ ان ملکوں کے سے جا کے متاثر ہونا ہے. تو بھائی یا تو نہ آمریت وہ ہوگی پارٹی کی اور نہ ہی جو ہے نا وہ بادشاہت قائم ہوگی. یہاں ایک پارلیمانی جمہوری سسٹم ہے، آپ نے انہی لوگوں کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، اسی میں میرے جیسے آپ جیسے لوگ جو ہے نا موجود ہوں گے، وہ آپ کے ساتھ چلیں گے تو آپ کی میجورٹی ہے، ان کو آپ ساتھ نہیں رکھ پائیں گے ڈیو ٹو اینی ریزن، وہ تو آپ کی میجورٹی ختم ہو جاتی ہے. اور دی مومنٹ میجورٹی ختم ہو جاتی ہے تو اخلاق کا تقاضا یہ ہے، پارلیمانی جمہوریت کا تقاضا یہ ہے، دستور کا تقاضا یہ ہے کہ آپ گورنمنٹ چھوڑیں اور کہیں کہ میں نے اپنی اننگ کھیل لی ہے، اس کے بعد میرے معاملات کا جو فیصلہ ہے وہ تاریخ کرے گی. مرتضی صاحب یہ چھوٹی سی بات بتائیں کہ پہلے ماضی میں ہم دیکھتے تھے کہ چھوٹی چھوٹی سی باتوں پہ سو موٹو ہو جاتے تھے. اب جب وفاقی حکومت خود اپنے لوگوں کو اکسا رہی ہے اور سندھ ہاؤس پہ جیسے آج کچھ درجن لوگوں نے حملہ کیا، میسج تو کچھ اور جاتا ہے اس سے، تو کیا آپ لوگ بھی سپریم کورٹ جائیں گے یا کوئی مطالبہ ایسا رکھیں گے کہ سپریم کورٹ تو سارا کچھ دیکھ رہی ہے، کوئی چھپا ہوا تو نہیں ہے ججز کے سامنے سے، کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس معاملے کا نوٹس لے کہ جب ایک آئینی طریقہ کار حزب اختلاف نے اختیار کیا ہے اور اسپیکر کے پاس ایوان کی ریکوزیشن بھی جمع کرائی ہوئی ہے اور عدم اعتماد کی تحریک بھی، اور اس پہ وہ لیت و لال سے کام لیتے ہوئے، اور جو ابھی آپ نے فرمایا کہ وفاقی حکومت بہانے تراش رہی ہے، عذر ڈھونڈ رہی ہے کہ کسی طریقے سے تاخیر ہو جائے، تو آپ بحیثیت سپریم کورٹ بار کے سابق صدر بھی کوئی آپ اس پہ خود بھی جائیں گے کورٹ میں؟ کوئی آپ کی پارٹی اور یا پی ڈی ایم اس پہ سوچ رہی ہے؟ دیکھیے اس میں مختلف چیف جسٹس جو ہے نا ان کا اپنا مزاج تھا. افتخار محمد چودھری تھے، وہ فوراً سو موٹو لے لیا کرتے تھے، بڑے چھوٹے چھوٹے معاملات میں بھی لے لیا کرتے تھے اور بعض اوقات اس وجہ سے ان پہ تنقید آیا. پھر اسی طرح سے میاں ثاقب نثار، ان کا بھی اپنا ایک مزاج تھا، وہ بھی بہت زیادہ سو موٹو لے لیا کرتے تھے. مگر باقی بہت ساری چیف جسٹس آپ دیکھیے گا زیادہ تر جو ہے نا انہوں نے کبھی سو موٹو اس طرح کے معاملات میں نہیں لیا، اور سو موٹو لینا جو ہے پولیٹیکل معاملات میں، اور ان پولیٹیکل معاملات میں جس میں ایک آدھ ایسی پارٹی بھی ہو جو بے شرمی کی آخری حد تک چلی جاتی ہے، تو وہ بہت بڑا رسک ہے. عدلیہ کی بہت بڑی عزت ہوتی ہے، بڑی رسپیکٹ ہے، ان کا اپنا ایک بڑا مقام ہوتا ہے. اس عزت جو ہے نا وہ اپنی داڑھی دوسرے ہاتھوں میں دینا ہوتی ہے. تو وہ شاید اس وجہ سے جو ہے نا وہ اوائڈ کرتے ہیں سو موٹو لینے سے. ویسے بھی اسٹیو کا جو ٹریک ریکارڈ ہے
وہ یہ اتنا زیادہ سو موٹو میں انٹرسٹڈ نہیں رہا. تو ویسے میٹر چلا گیا, سپریم کورٹ بعد لے گئی ہے, یہ خود بھی لے گئے. اس کو 2-4 دن میں وہ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر دیں, باقی کام کو پیچھے کر دیں, کوئی ایسا نہیں ہے. مگر اس وقت ان کی منشا یہ ہے کہ کسی طرح اس کی آڑ میں جو ہے نا وہ تاریخ کا کھیل کھیلا جائے. ڈیٹ لینے کی جو ہے نا, یہ ابھی گورنمنٹ ڈیٹ مانگ رہی ہے کہ جی ہم کو جو ہے نا وہ شاید کہ اس دوران جو ہے نا ہم کسی پہ ممبرز پہ پرویل کر لیں. بھائی تم نے 3.5-4 سال لوگوں کی بے عزتی کی ہے, تم نے 3.5-4 سال لوگوں کو وہ باتیں کی ہیں جو کوئی شریف آدمی نہیں کرتا. اس کے بعد آپ ایکسپیکٹ کیا کرتے ہیں؟ آپ نے 3-4 سالوں میں وہ کچھ کیا جو آپ کی جو ہے نا ذاتی گفتگو تھی کسی کے متعلق, اس گفتگو کو جو ہے نا آپ نے جلسوں میں جو ہے نا وہ افشا کیا اور اس طرح سے کسی اور کی پگڑی اچھالنے کی کوشش کی ہے. جب اس طرح کی صورتحال ہوگی لوگ نہیں چلتے. آپ کیا, ہمارا اپنا ایک کلچر ہے. ٹھیک ہے عامر صاحب, آپ سے یہ سوال ہے کہ کل تک تو جو منحرف اراکین ہیں ان کے خلاف بہت سخت بیانات سامنے آ رہے تھے, لیکن آج بیانات میں لچک بھی آئی اور یہ بھی کہہ دیا گیا کہ ان سے بات چیت بھی کی جا سکتی ہے. اب اس رویے کی, اس نرمی کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں وہ تو شیخ رشید صاحب نے کہا ہے نا کہ اپنے واپس آ جائیں, کچھ نہیں کہیں گے. شہباز گل صاحب نے ایک اقلیتی رکن اسمبلی کو کہا, وہ کسی طرح بھی کوئی بات کرنے والی تو نہیں ہے. تو گورنمنٹ دونوں طرف سے سوچ رہی ہے. لیکن ابھی آپ اور ہم دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ کہ مظفر گڑھ سے ایک اور ایم این اے نے اپنی ویڈیو شیئر کی ہے. وہ کسی سندھ ہاؤس میں نہیں بیٹھے ہوئے. انہوں نے کہا ہے کہ میں تو بالکل جاؤں گا اور وہاں اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دوں گا, کیونکہ پی ٹی آئی نے تو فیصلہ کیا ہے کہ ہمارا کوئی رکن اسمبلی وہاں جائے گا ہی نہیں. ایک طرف یہ ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں, دوسری طرف ان کی خواہش اور کوشش ہے کہ کسی طریقے سے کیا کوئی ریپروچما ہو سکتا ہے. لیکن یہ ریپروچما شیخ رشید صاحب کر رہے ہیں, جن کی اپنی وزارت داخلہ کے اندر آج مداخلت ہوئی ہے. ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ انتظامیہ نیچے سے خاموش ہو گئی ہے اور جلسہ جو وہاں پہ وہ لوگ پہنچ گئے ریڈ زون کے اندر. شیخ صاحب تو بڑی کہہ رہے تھے میں کچل دوں گا اپوزیشن کو, لیکن وہ روک نہیں سکے اپنی اتحادی پارٹی کے, جن کے وہ ایک سیٹ کے اوپر وزیر داخلہ ہیں. میرا خیال ہے ان کی اپنی وزارت داخلہ سٹیک پہ آ گئی ہے کہ شیخ صاحب کیا فیصلہ کریں گے, کیا بات کریں گے. ان کے لیے اپنے مراحل آ رہے ہیں کہ جب وہ ایک طرف ایک سانس میں 6-7 فکرے کہتے ہیں کہ بالکل کچل دوں گا اور قانون کی خلاف ورزی کرنے نہیں دوں گا, تو آج تو خلاف ورزی بھی ہوئی. اور اب جب ایم این ایز کو لے گئی پولیس تو ان کو شہباز گل صاحب چھڑوا کے لے گئے. تو یہ تو شیخ صاحب کو اب جواب دینا چاہیے, آنا چاہیے کہ کرنا کیا ہے, ہونا کیا ہے, کیونکہ یہ بہت مشکل صورتحال ہے. ایک طرف سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں, پھر کورٹ کی جو موجودہ باڈی ہے بار ایس این بون صاحب کی, جو انہوں نے درخواست سپریم کورٹ میں جمع کرائی ہے, وہ پیر کے لیے سپریم کورٹ نے جسٹس عمر عطا بندیال جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے انہوں نے سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے. اس میں بھی یہی ایشوز ہیں. میرا خیال ہے کہ منڈے والے دن چیف جسٹس آف پاکستان کو کوئی لمبی سماعت کرنی پڑے گی اس معاملے پہ, کیونکہ گورنمنٹ تو جائے گی جب وہ اپنی درخواست دے گی, لیکن ایشوز تو گورنمنٹ کے بھی سامنے آ چکے ہوئے ہیں. اور جیسے ابھی مرتضی صاحب کہ یہ ساری چیزیں تو کوئی ابہام تو ہے نہیں, اور یہ سب کو پتہ. ٹھیک ہے, آرٹیکل 63A بڑا کلیئر ہے کہ جو کچھ بھی ہونا ہے وہ ووٹ ڈالنے کے بعد, ووٹ کاؤنٹ ہونے کے بعد سارا پروسیس ہے. لیکن گورنمنٹ یہ چاہ رہی ہے, جیسے سینٹ کے الیکشن میں وزیر اعظم کی خواہش تھی کہ کسی بھی طریقے سے سینٹ کے الیکشن اوپن بیلٹ سے ہوں, تو وہ بھی فیصلہ نہیں ہو سکا ان کے اس طرح حق میں. اب پھر یہ نیا نقطہ لے کے آئے ہیں, اور ہم یہ بات اس پروگرام میں ایکسپرٹس کے 3.5 سال سے کر رہے تھے کہ پرائم منسٹر صاحب جو آپ اصلاحات چاہتے ہیں, جو بھی آئینی ترمیم چاہتے ہیں, وہ حزب اختلاف سے بات چیت کے بغیر تو آپ نہیں کر سکتے. آپ شہباز شریف کو اگر حزب اختلاف کے قائد نہیں مانتے تو یہ بات تو آپ کے نام ماننے سے تو نہیں ہوتی, کیونکہ آئین اور قانون کے قواعد اور قومی اسمبلی کے اس کے اندر وہ اپوزیشن لیڈر ہے. بات تو آپ کو کرنی ہی چاہیے تھی اور بات تو آپ کو کرنی ہی پڑے گی, وہ نہیں طے کر سکتے. ٹھیک ہے عامر صاحب. کامران مرتضیٰ صاحب, آپ نے ایکسپرٹس کے لیے وقت نکالا, آپ کا بہت شکریہ. فیصل صاحب, آپ سے بھی یہی سوال جاننا چاہیں گے کہ اب رویوں میں تبدیلی اور نرمی کیوں آ رہی ہے, لیکن آپ کی رائے ہم لیں گے اس بریک کے بعد. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. فیصل صاحب, آپ کی جانب آؤں گی اور آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ حکومت کی جانب سے ابھی بھی پریس کانفرنس کی جاتی ہے تو حکومتی جو ارکان ہیں وہ کافی پورے اعتماد دکھائی دیتے ہیں. شاہ محمود قریشی کی جانب سے بات کی گئی, وہ یہی کہتے ہیں کہ ابھی تک ایم کیو ایم ہمارے ساتھ ہے, اتحادی ہمارے ساتھ ہیں, ہم شکست دیں گے, ناکام بنائیں گے. گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں؟ خالد مقبول صدیقی صاحب کا بیان بھی اگر آپ کو یاد دلا دوں تو. جو ظاہری صورتحال ہے وہ تو یہی ہے کہ عمران خان صاحب کے ہاتھ سے جو ہے وہ اقتدار نکل گیا ہے. اب کسی حاکم وقت کے لیے یہ تسلیم کرنا یا اس بات کا تصور بھی اپنے ذہن میں لے کے آنا کہ اس کے بدترین مخالفین نے اس کے اپنے ساتھیوں سے اور اتحادیوں سے مل کے
اس کو پچھاڑ دیا ہے, اقتدار کے ایوان سے باہر کر دیا ہے, یہ بہت مشکل ہے. اور پھر بھی عمران خان صاحب جیسے آدمی کے لیے تسلیم کرنا تو شاید یہ بہت زیادہ جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے. تو اس کے بعد یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ اسی سوچ کا تسلسل ہے کہ جو ہم اور آپ جو دیکھ رہے ہیں. آج جو کچھ ہوا وہ ظاہر سی بات ہے اچھا نہیں ہوا, لیکن آج کے واقعے کو ہم صرف آج کا واقعہ نہیں سمجھ سکتے نا, جس کو تو پھر کل جو پریس کانفرنس ہوئی اس سے پہلے جو کچھ ہوتا رہا انہی واقعات کا تسلسل ہے نا. اب یہ معاملات یہ کہاں جا کے رکیں گے, یہ بھی ایک بڑا ایک سوال ہے کہ ابھی بھی کوئی اسٹاپ لگانے والا کہیں ہے نہیں. اب سب سے بڑا المیہ اس صورتحال کا ایک جو بہت زیادہ ایک جو پریشان کن پہلو ہے کہ دونوں فریقین ہیں, دونوں طاقتور بھی ہیں, دونوں جو ہے بڑی عوامی حمایت بھی رکھتے ہیں. یہ اپنی جذباتیت کی نہیں بلکہ کہیں جنونیت کی انتہا پہ پہنچ چکے ہیں, لیکن بیچ میں ان کے درمیان کوئی ثالثی کرنے والا نہیں ہے کہ جو بیچ میں پڑے ان دونوں فریقین کو سمجھائے ایسا نہیں کرو. تو کون ہے جو درمیان ان کو ٹھنڈا کرے گا؟ کوئی تو ایسی قوت کو اب سامنے آنا پڑے گا نا جس کو ٹھنڈا کرے, ورنہ یہ جو کچھ ہونے جا رہا ہے اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر, یہ جو مستقبل کا منظر ہے یہ تو بہت زیادہ جو ہے وہ خطرناک نظر آ رہا ہے. تحریک عدم اعتماد کے دن ایوان میں جو کچھ ہوگا وہ تو اپنی جگہ ہوگا, لیکن ایوان کے بعد جو کچھ ہو جائے گا اس کو روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ نہ ذمہ داری میں حکومت کی طرف سے کوئی سندیدہ اقدامات ممکن ہی نہیں ہے سامنے آ جائیں. اور یہ جس طرح کے بیانات وفاقی وزراء خاص طور پہ ان کے وزیر داخلہ دے رہے ہیں, اللہ معاف کرے کوئی سیاسی فہم کی بات ہی نہیں کر رہے کہ جلتی پہ تیل ڈالو اور آگ کو بھڑکا دو, کیوں اپنے باس کو خوش کرنا ہے. یہی حال جو ہے وہ اپوزیشن کے رویے کا ہے. یہ ٹھیک ہے زیادہ ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہوگی لیکن نظر نہیں آ رہی, نہ ذمہ داری کا مظاہرہ اپوزیشن کی طرف سے نظر آ رہا ہے. تو اب کون سی ایسی قوت بیچ میں آئے گی جو ان دونوں کو ٹھنڈا کرے گی؟ اگر ان دونوں کو ٹھنڈا نہیں کیا گیا تو آنے والے دن جو ہے وہ کسی کے لیے بھی اچھے نہیں ہوں گے. بالکل, نہ سمجھداری اور نہ ہی ذمہ داری کہیں سے بھی دکھائی نہیں دے رہی. عامر صاحب, چودھری شجاعت حسین کی جانب سے تو واضح طور پر دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا کہ ہارس ٹریڈنگ نہیں ہو رہی, خرید و فروخت کا سلسلہ نہیں ہے, لیکن حکومت اسی پر بضد کیوں ہے؟ دیکھیں, چودھری شجاعت حسین کے بیان نے تو جو حکومت کے اتحادی بھی ہیں, وزیر اعظم کی اپنی گفتگو جو وہ مختلف جلسوں میں میٹنگوں میں کر رہے تھے اور تمام وزراء کے کیے پہ پانی پھیر دیا جب انہوں نے کہا ہے کہ یہ واحد تحریک عدم اعتماد ہے کہ جس میں پیسوں کے ذریعے کوئی خرید و فروخت نہیں ہو رہی. تو یا تو اب اپنی توپوں کا رخ اپنے اتحادی کی طرف واضح طور پہ حکومت شروع کر دے گی, کیونکہ پہلے ان کی رسپیکٹ, اچھا خاندان, سب چیزیں برابری کی سطح پہ سب چیزیں بڑی دیر کے بعد عمران خان صاحب کو بھی یاد آ گئی تھی. تو اب کتنا ٹائم لیتے ہیں ہم وہ بھی دیکھیں گے. جیسے اب اسلام آباد انتظامیہ کے ٹکرز ہماری اسکرین پہ آ گئے ہیں, ان کو بھی اب ہوش آیا ہے کہ 2 ماہ کے لیے ریڈ زون میں دفعہ 144 نافذ کر دیں. یہ پہلے سو رہے تھے, یا ان کو کسی اور نے اب جگا کے کہا کہ انسان کے بچے بنو کے لوگوں کو مروانے کا پروگرام ہے. یہ اسلام آباد انتظامیہ کی انتہا درجے کی نااہلی ہے, اور یہ تو بالکل بلوا ہونے سے رہ گیا. اگر جے یو آئی اور پی ٹی آئی کے اراکین جو یہ ورکرز تھے آمنے سامنے ہو جاتے تو پھر کیا ہونا تھا, یہ سوچ کے بندہ گھبرا جاتا ہے. کیونکہ اسی بنیاد پہ میں بار بار کہہ رہا تھا کہ 27 کو دونوں کو اکٹھا ہونے نہیں دیا جائے گا, یہ بات کلیئر ہے. تو یہ پہلا قدم ہے جو اٹھا لیا گیا. چودھری شجاعت حسین نے جو بیان دیا ہے, عمران خان صاحب کو ٹھنڈے دل سے سوچنا چاہیے. مقابلہ کرنا ہے سیاسی طور پہ کریں, لوگوں کو بیچ میں نہ ڈالیں. عام لوگوں کو آئینی طور پہ جو آپ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آئی ہے, آپ کے لوگ گئے ہیں, آپ انہیں منا لیں, واپسی کر لیں, دھمکا لیں, لیکن یہ کام نہ کریں کیونکہ اس سے ملک نہیں چلتا. ٹھیک ہے, ایکسپریس اپنے ناظرین کو اس طرح جو صورتحال بن چکی ہے اس سے پل پل آگاہ رکھے گا. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. آپ کے فیڈ بیک کا رہے گا انتظار. دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.